بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اردو ٹی وی میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ سعودی ٹریفک پولیس کی جانب سے قوانین پر عمل نہ کرنے والے ٹرک ڈرائیوروں کے خلاف آپریشن شروع کر دیا ہے۔ آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ آپریشن کے دوران سعودی عربیہ کے تمام علاقوں میں خلاف ورزی کے جو مرتکب ڈرائیور ہیں ان کے خلاف چلان کیے جائیں گے۔ اخبار 24 کے مطابق آپریشن میں ٹریفک، ہائی وے پولیس، وزارت نقل و حمل، ٹرانسپورٹ کمیٹی کی خصوصی یونٹ شرکت کر رہے ہیں۔ ٹریفک پولیس نے آپریشن شروع کرنے سے قبل ہیوی ٹرانسپورٹ کی کمپنیوں کو مطلع کیا ہے وہ اپنے ڈرائیوروں کو قوانین پر عمل درآمد کی پابندی کرائیں۔ ٹریفک پولیس کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر جو بیان جاری کیا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس حوالے سے اس بیان میں کہا گیا ہے جو ڈرائیور خلاف ورزی کے مرتکب ڈرائیوروں کو متنبہ کیا گیا ہے وہ مقررہ قوانین پر سختی سے عمل کریں۔ ہیوی ٹرانسپورٹ خاص کر لوڈنگ ٹرکس کے لیے قوانین واضح کیے گئے ہیں جن کے تحت لوڈنگ ٹرکوں پر مقررہ اوقات کے علاوہ شہریوں کو مخصوص علاقوں میں داخل ہونے پر پابندی عائد ہے۔ لوڈنگ ٹرکس ہیوی گاڑیاں یعنی جب بہت رش ہوتا ہے اس اوقات میں شہروں کے گنجان آباد علاقوں میں داخل نہیں ہو سکتی۔ اس کے علاوہ ٹرکوں پر سامان لادنے کے حوالے سے بھی جو قوانین موجود ہیں ان پر بھی عمل کرنا اشد ضروری ہے۔ ٹرانسپورٹ کمپنیوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ ڈرائیوروں کو شہر کے اندر مقررہ رفتار کا پابند بنائیں اور شاہراہوں اور ٹرکوں کے مخصوص لین کا پابند بنائیں، وہ اپنی لین پر چلیں۔ تو یہ جو ٹرک ڈرائیور ہیں ان میں سب زیادہ غیر ملکی ہوں گے، ان کے متعلق یہ اہم اپڈیٹ تھی کہ سعودی ٹریفک پولیس نے ایک بیان جاری کیا ہے ٹرک ڈرائیوروں کے متعلق۔ جو اہم اپڈیٹ تھی وہ آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔